अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अफगान तालिबान के पास सिर्फ 5 दिन है कि वो खारजियों के खिलाफ एक्शन ले या फिर पाकिस्तान ने जो न्यू नॉर्मल इस्टेब्लिश किया है कि अफगानिस्तान के अंदर इनके ठिकानों को निशाना बनाया जाएगा, पाकिस्तान वो कार्रवाइयां जारी रखेगा। पहली मर्तबा दोहा में मुज़ाकरात हुए और तुर्की भी सामने आ गया है। तुर्की के बारे में पब्लिकली ये ज्यादा बात नहीं आ रही थी कि वो इन मुज़ाकरात में शामिल है, लेकिन दोहा कतर में होने वाले पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात के बाद जो प्रेस स्टेटमेंट सामने आया, बयान सामने आया, उसमें कतर के साथ साथ तुर्की का भी जिक्र था। अब जो 5 दिन के बाद अगला मुज़ाकरात का दौर होने वाला है वो तुर्की में इस्तांबुल में होने वाला है। पाकिस्तान और जो अफगानिस्तान के हुक्काम है वो वहां पर मौजूद होंगे और मजीद इन मुज़ाकरात को आगे बढ़ाया जाएगा। अब जो बड़ा ब्रेक थ्रू इन मुज़ाकरात के तहत सामने आया है वो अफगान तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद की जानिब से एतराफ़े जुर्म है। पाकिस्तान बार बार अफगानिस्तान को ये बावर करवा रहा था कि आपकी सरजमीन पर जो खारजी दहशतगर्द हैं उनके ठिकाने मौजूद हैं, उनके ट्रेनिंग कैंप मौजूद हैं, बाकायदा वहां पर प्लानिंग की जाती है और पाकिस्तान में जो सिक्योरिटी हुक्काम है उनको निशाना बनाया जाता है, सिविलियन जो अवाम है उनको निशाना बनाया जाता है। लेकिन जो अफगानिस्तान था वो डिनाइल मोड में था। अफगानिस्तान इस बात को एतराफ नहीं कर रहा था। बाकायदा जो अफगान वजीर खारजा हैं अमीर मुत्तकी, वो दिल्ली में मौजूद थे और दिल्ली की सरजमीन पे उन्होंने कहा कि जो बड़ा एक कह लीजिए ड्यूरेंट लाइन है, बड़ा जो बॉर्डर है तकरीबन 2400 किलोमीटर 2500 किलोमीटर है, वहां से जब ये खारजी अंदर जाते हैं तो पाकिस्तानी फोर्सेस की जिम्मेदारी है कि वो उसको नाकाम बनाए। जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी होती है उसको अफगानिस्तान नहीं रोक सकता। ये जो अफगानिस्तान के वजीर खारजा थे उनकी न्यू दिल्ली के अंदर पॉलिसी थी, उनका बयान था। लेकिन अब जो दोहा में मुज़ाकरात हुए हैं और उसके बाद जो स्टेटमेंट ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो कि अफगान तालिबानी हुकूमत का तर्जुमान है उसने जो जारी किया है दोस्तों, उसके बाद जो सरेंडर है अफगान तालिबान का वो सामने आ गया है। बाकायदा ज़बीउल्लाह मुजाहिद अपने बयान में कहते हैं, इट हैज बीन डिसाइडेड, ये तय हो चुका है, दैट नीदर कंट्री विल अंडरटेक एनी हॉस्टाइल एक्शंस, कि कोई भी मुल्क यानी दोनों मुल्क एक दूसरे के खिलाफ शिद्दत जो इक़दाम है वो नहीं उठाएंगे अगेंस्ट द अदर्स, नॉर विल दे सपोर्ट ग्रुप्स कैरिंग आउट अटैक्स अगेंस्ट द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, और वो उन ग्रुप्स को उन जो है वो टोलों को सपोर्ट नहीं करेंगे जो कि पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ हमले कर रहे हैं। ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने ये एतराफ़ जुर्म किया है कि अफगानिस्तान के सरजमीन, और ये पहली मर्तबा हुआ है कि पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। वो जो डिनाइल मोड था अफगान तालिबान का, अफगानी हुकूमत का, वो अब उससे कह लीजिए कि इनकार नहीं कर सकते हैं। साथ साथ एक और जो चीज हुई है, क्योंकि जब ये मुज़ाकरात हो रहे थे तो दावा ये भी किया जा रहा था और सोर्सेस ये बता रहे थे कि जो मुल्ला मुजाहिद है जो वहां पर मौजूद है, मुल्ला याकूब, वो जो कि डिफेंस मिनिस्टर है, वो अफगानिस्तान की जानिब से जो दाइश की सरपरस्ती है या उनकी ट्रेनिंग है या उनके लोगों की मुआवनत है जो कि पाकिस्तान में होती है, अफगान तालिबान ये इल्जाम पाकिस्तान पे लगाते हैं, उसके ठोस शवाहिद पाकिस्तानी हुकाम, पाकिस्तान के DGISI और पाकिस्तान के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उनके सामने रखेंगे। लेकिन जो ज्वाइंट स्टेटमेंट आया है, ये जो मुज़ाकरात हुए हैं तकरीबन 5 के करीब बयानात आए हैं या उससे ज्यादा बयानात आए हैं। तुर्की ने अपना बयान जारी किया है, कतर ने अपना बयान जारी किया है, पाकिस्तान ने 2 बयानात जारी किए हैं, अफगानिस्तान ने 2 बयानात जारी किए हैं, और इसमें इन बयानात में वाज़े तौर पे जो सीज फायर है उसकी एक्सटेंशन पर जोर दिया गया है। पहला जो सीज फायर हुआ था वो 15 अक्टूबर को हुआ था 48 घंटे के लिए, फिर 17 अक्टूबर को सीज फायर किया गया, उसको एक्सटेंड किया गया मजीद जो है वो इतवार के दिन तक के लिए, और इतवार को दोहा से ये ऐलान हो गया कि ये सीज फायर को एक्सटेंड किया जा रहा है और इसको तवील मुद्दती सीज फायर बनाया जाएगा। अब जो पाकिस्तान की स्टेटेड पोजीशन रही थी, देखिए 17 अक्टूबर को पाकिस्तान ने सीज फायर किया और 17 अक्टूबर की रात तकरीबन 8:30 बजे पक्तिका में जब पाकिस्तान के पास ये इंटेलिजेंस थी कि हाफिज गुल बहादुर ग्रुप के वहां पे दहशतगर्द खारजी मौजूद हैं और वो जिम्मेदार हैं, उन्होंने जिम्मेदारी कबूल की है पाकिस्तान में जो हमले हुए थे उसकी, तो पाकिस्तानी फोर्सेस ने सीज फायर के होते हुए हमले किए थे और उनको जहन्नुम हासिल किया था तकरीबन 60 से 70। अब जब ये दोहा के अंदर सीज फायर का ऐलान हुआ तो पाकिस्तान के अंदर दोस्तों 2 हमले हो चुके हैं। एक पाकिस्तान में DI खान में हमला हो चुका है और एक लकी मरवत में हमला हो चुका है, और इन दोनों को अल्हम्दुलिल्लाह नाकाम बनाया गया है। जो DI खान पे हमला हुआ उसको नाकाम बनाया गया, और जो लकी मरवत पे हमला हुआ है वो गैस पाइपलाइन को निशाना बनाया गया इन खारजियों की जानिब से, और पंजाब की तरफ जो गैस जाती है उसको डिस्टर्ब करने की कोशिश की। पाकिस्तान की स्टेटेड पोजीशन रही है कि जो अफगानी हुकूमत है वो एक रियासत है,
وہ ایک ملک بن گئی ہے, انہوں نے اپنی ایک آزادی حاصل کر لی ہے, لہٰذا وہ اپنا ملک چلائیں, اپنی ریاست کو چلائیں, جو بھی خلافت ہے, جو نظام ہے وہ چلانا چاہتے ہیں چلائیں, لیکن ان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, بہت سارے دوست مجھ سے یہ سوال کر رہے تھے کہ قطر میں مذاکرات کیوں ہو رہے ہیں. قطری حکومت جو ہے, کیونکہ سعودی عرب جو ہے قریب ہے دونوں کے, وہ بلا لیتا, وہاں پہ مذاکرات ہو جاتے. یو اے ای جو ہے متحدہ عرب امارات, وہاں پہ مذاکرات ہو جاتے. قطر میں کیوں مذاکرات ہو رہے تھے؟ تو قطر میں جب 2021 میں ان کا ایگریمنٹ ہوا تھا اور قطر نے میڈیٹ کیا تھا, امریکہ اور ان طالبانی حکومت کے درمیان میڈیشن کروائی تھی, تو باقاعدہ اس طالبانی حکومت نے گارنٹی دی تھی, ایشورنس دی تھی, باقاعدہ ایگریمنٹ کیا تھا کہ اس کی سرزمین جو اس کے نیبر کنٹریز ہے اور جو دنیا ہے اس کے خلاف استعمال نہیں ہوگی, ان کو خطرات لاحق نہیں ہوں گے. لیکن اب جس طرح افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے, اور میں نے آپ کو بتایا ذبیح اللہ مجاہد اس کا خود اعتراف جرم کر رہا ہے کہ ہاں ہماری سرزمین پاکستانی حکومت کے خلاف استعمال ہوتی رہی, اب اس کو استعمال نہیں ہونے دے گا. تو ڈی جی آئی ایس آئی جو جنرل عاصم ملک اور نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں, وہ ان مذاکرات میں شامل تھے. وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب موجود تھے, اور خواجہ آصف صاحب نے جو پوزیشن لی تھی, گزشتہ کئی ویڈیوز میں نے آپ کو بتایا تھا, خواجہ آصف صاحب باقاعدہ فیکٹس کے ساتھ بتا چکے ہیں اپنے ٹویٹر ہینڈل پہ کہ گزشتہ 4 سالوں میں 2021 سے 2025 کے درمیان تقریباً 10,000 سے زیادہ حملے ہو چکے ہیں. 3,400 سے زیادہ جو ہمارے سیکیورٹی اپریٹس کے لوگ ہیں, اہلکار ہیں, فوجی ہیں, پولیس ہیں, دیگر لوگ ہیں, وہ ان حملوں میں شہید ہو چکے ہیں. سب سے زیادہ حملے خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے اندر ہوئے ہیں, اور جو اس کی ذمہ داریاں ہیں وہ خارجی دہشت گرد قبول کرتے رہے, جن کے ہائیڈ آؤٹ, جن کے ٹھکانے, جن کے ٹریننگ کیمپ افغانستان کے اندر موجود ہیں. تو پاکستان نے تو نیو نارمل اسٹیبلش کر دیا ہے. اب 5 دنوں کے بعد جب استنبول کے اندر, ترکی کے اندر یہ مذاکرات ہوں گے, اور ترکی کی جانب سے بھی بیان جاری کیا جس میں خیر مقدم کیا گیا, کہا گیا دونوں جانب کی جانب سے جو میکنزم ہے اس کو تشکیل دیا جائے گا اور معاملات کو آگے بڑھایا جائے گا. پاکستان کی جو اسٹیٹڈ پوزیشن تھی, پاکستان نے دو ٹوک تمام شواہد, تمام ثبوت جو اعتراف جرم تھے ان خارجی دہشت گردوں کے, ان کے ساتھ افغانی حکومت کے سامنے پیش کیے. ایک اور جو سلسلہ سوشل میڈیا پر شروع کر دیا گیا ہے وہ تحریک انصاف, جو منی طالبان, منی خارجی ہے, ان کے سپورٹر ہیں, ان کا کہہ لیجیے پروپیگنڈا ٹول ہے یہ خارجیوں کا, جو پی ٹی آئی ہے, اس نے سوشل میڈیا پہ اس کے سمپتائزرز اور ان کے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں, انہوں نے یہ بات شروع کر دی ہے کہ دیکھو اڈیالہ میں بیٹھا ہوا عمران خان بھی یہ بات کر رہا تھا, عمران خان بھی کہہ رہا تھا کہ افغان حکومت کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں, تو پاکستان نے افغان حکومت کے ساتھ مذاکرات کا تو ڈینائل کیا نہیں تھا. پاکستان تو یہ کہتی تھی کہ جو خارجی دہشت گرد ہیں ان کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوں گے. افغان طالبان کیا کہتے تھے, آپ خارجیوں کے ساتھ مذاکرات کیجئے. پاکستان کہتا تھا کہ ہم ان کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے, یہ دہشت گرد ہیں, یہ فتنہ الخارجی ہیں, یہ بھارت کے پراکسیز ہیں, یہ پاکستان پہ حملے کرتے ہیں, لہٰذا ہم ان کے ساتھ بات نہیں کریں گے. جو کہہ لیجئے خیبر پختونخوا کی تحریک انصاف کی حکومت ہے, وہ کیا کہتی تھی, ان کے ساتھ بات کرو. کرم کے اندر ان کے ساتھ بات کیے گئے. کرم میں کیا جو مذاکرات ہو رہے تھے, جو جرگہ ان کے ساتھ مذاکرات کرنے گیا تھا, وہ کیا افغان طالبان تھے؟ وہاں پہ ان سے مذاکرات ہو رہے تھے, انہی دہشت گردوں سے مذاکرات کے لیے جو کہہ لیجئے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت تھی وہ منتیں کر رہی تھی اور اپنا جرگہ تشکیل دے رہی تھی. تو جو پی ٹی آئی کی پوزیشن تھی, پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں, جو فارن منسٹر ہیں ان کے مذاکرات ہوتے رہے ان خارجیوں کے ساتھ, باقاعدہ ٹرائلیٹرل میٹنگ ہوتی رہی ہے, یعنی پاکستان, چائنا اور افغانستان, ان کی میٹنگز ہوتی رہی ہیں, ان کے مذاکرات ہوتے رہے ہیں. اسحاق ڈار صاحب افغانستان جا چکے ہیں, وہ وہاں پہ مذاکرات کر چکے ہیں. نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر افغانستان جا چکے ہیں. باقاعدہ بارڈر فورس جو ہے ان کے 800 سے زیادہ جو ہے وہ کہہ لیجئے میٹنگز ہو چکی ہیں یا بات چیت ہو چکی ہیں. یہ سارے معاملات جو ہے وہ چلتے رہتے ہیں, لیکن ان خارجیوں سے بات نہیں ہو سکتی جو کہ پاکستان میں سیویلین جو ہیں یا پاکستان کے سیکیورٹی لوگ ہیں ان کو نشانہ بناتے ہیں. اب 5 دن آپ کہہ لیجئے ایک کاؤنٹ ڈاؤن ہے وہ شروع ہو گیا, اور مجھے یہ لگتا ہے کہ ان 5 دنوں میں جو ٹی ٹی پی ہے, جو خارجی ہیں, وہ اس سیز فائر کو ناکام بنائیں گے. وہ اس پہ کہہ لیجئے کہ بارود کی سرنگیں بچھائیں گے, اور وہ کوشش کریں گے کہ جو ٹی ٹی اے ہے یعنی تحریک طالبان افغانستان اور جو پاکستان ہے وہ آمنے سامنے رہے, تاکہ ان خارجیوں کی جو بھارت نواز, بھارت سے یہ فنڈنگ لیتے ہیں, پیسہ لیتے ہیں, وہ ان کا سلسلہ چلتا رہے, اور یہ ریجن کے اندر جو 2 نیبرز ہیں افغانستان اور پاکستان ان کو لڑاتے رہے. 5 دن بڑے کروشل ہونے والے ہیں, بڑے سینسیٹیو ہونے والے ہیں. اس کے بعد استنبول کے اندر میٹنگ ہوگی, اس میں جو بھی معاملات ہوں گے میں آپ دوستوں کے سامنے رکھوں گا. اب تک یہ چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا, ضرور سبسکرائب کیجئے, ساتھ گھنٹی کا نشان اس دبائیے, ویڈیو کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے, اپنی آرا کا, اپنے کامنٹ کا نیچے لازمی اظہار کیجئے گا, کامنٹ کیجئے گا. آپ کیا اس حوالے سے سمجھتے ہیں, کیا
یہ جو سیز فائر ہے برقرار رہے گا یا پھر یہ ٹوٹ جائے گا؟ کامنٹ کر کے لازمی بتائیے. فیس بک پہ دیکھنے والے دوست پیج کو لائک فالو کر کے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے. اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.